क्लास थर्ड प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस सबक से पहले हमने सबक नंबर 18 पढ़ा, जो खत किताबत, बेटे का खत बाप के नाम, बाप का खत बेटे के नाम पढ़ा है। और उसके बाद इसमें एक दरख्वास्त दी हुई है। वो दरख्वास्त बच्चों ने अपने प्रिंसिपल के नाम लिखी है कि हमने इम्तिहानात ख़त्म किए हैं, हम अब सैर तफरी के लिए जाना चाहते हैं, इसलिए हमें गुलमर्ग या सोनमर्ग ट्रैकिंग पे जाने की इजाज़त दीजिए और ट्रांसपोर्ट का इंतज़ाम भी खुद कीजिए। तो उसके बाद मुसन्निफ़ ने सबक की मशक में आपके करने का काम दिया है, यानी बच्चों को आज खुद ये करना था कि अपने प्रिंसिपल साहब के नाम एक हफ्ते के लिए रुखसत की दरख्वास्त लिखें और रुखसत की वजह भी तहरीर करनी है। प्यारे बच्चों, आपको इस सबक के जो नोटिस आएंगे या आए हैं, तो उसमें ये रुखसत के लिए दरख्वास्त लिखी हुई है, उसको आप देखें, याद करें और खुद लिखने की कोशिश करें। सबसे अहम यह है कि आप अपने अल्फाज में लिखें, वो सबसे अच्छा रहेगा। अब हमें जो सबक पढ़ना है वो सबक नंबर 19 है, मकार बिल्ली। ये तस्वीरी कहानी है, यहाँ पे शक्लें भी दी हुई हैं, शक्लों के साथ साथ इनकी बाहमी गुफ्तगू भी दी हुई है। सबक इस तरह है, किसी जंगल में बरगद के एक दरख्त के एक खोखले सुराख में एक नेक खसलत चकोर रहता था। आस पास के परिंदे उसको बहुत पसंद करते थे। यानी एक जंगल में बरगद, जंगल का एक बड़ा पेड़, उसमें एक खोखले सुराख, यानी उसमें एक सुराख था। उस सुराख में एक नेक खसलत, अच्छी खसलत वाला, खसलत से मुराद आदत, खसलत की जमा है खसलतें, आदत की जमा है आदतें, यानी एक नेक खसलत चकोर रहता था। आस पास यानी सराउंडिंग्स जो होती हैं के परिंदे, जो उसके इर्द गिर्द दूसरे परिंदे रहा करते थे, उसको बहुत पसंद करते थे, यानी उन्हें ये चकोर बहुत पसंद था। चकोर रोजाना सुबह खुराक की तलाश में इस अपने सुराख से निकलता था और शाम होने से पहले पहले घर वापस आया करता था। यानी रोजाना ये खुराक की तलाश में अपने इस सुराख से, अपने इस जो उसने रहने की जगह बनाई थी से निकलता और शाम के वक्त वहाँ वापस पहुँचता था। इसी तरह ये एक दिन खुराक की तलाश में इस सुराख से ज़रा दूर निकल गया और शाली के एक पके हुए खेत में जा पहुँचा। यानी जब ये खुराक की तलाश में अपने इस सुराख से निकल गया तो शाली के खेत में, शाली धान खेत में जा पहुंचा। चकोर को शाली बहुत पसंद है, इसको ये खुराक बहुत ही पसंदीदा है। फसल तैयार थी, इसलिए उसने फसल काटने तक वहीं ठहरने का इरादा किया। अब फसल तैयार हो चुकी थी। चकोर ने अपने मन में इरादा किया कि मैं फसल काटने तक ये दिन यहीं गुजारूं। इत्तेफाक से उसी दिन, जिस दिन ये अपने सुराख से निकला, शाम को एक खरगोश इस जंगल में वारिद हुआ, यानी इस जंगल में पहुंच गया। अंधेरे
کی وجہ سے اندھیرا ہونے سے پہلے پہلے وہ رات بسر کرنے کے لیے کسی محفوظ جگہ کی تلاش میں تھا، یعنی شام کے وقت وہ تلاش کر رہا تھا میں رات کہاں اور کیسے گزاروں، تو اس کی نظر اس خالی سوراخ پر پڑ گئی۔ اس نے دیکھا یہاں اس پیڑ میں خالی سوراخ ہے، اس میں کوئی نہیں ہے، چلو میں اسی میں رات گزاروں۔ وہ سوراخ میں داخل ہوا اور سوچا کہ صبح گھر کے مالک کی آمد پر وہ سوراخ خالی کر دے گا۔ جلد ہی خرگوش کو گہری نیند آ گئی، یعنی جب وہ سوراخ میں داخل ہوا سوچا صبح کے وقت جب اس سوراخ میں رہنے والا مالک آ جائے تو اس وقت میں اسے نکل کر واپس چلا جاؤں گا، مگر خرگوش کو داخل ہوتے ہی نیند آ گئی۔ 10 دن کے بعد جب فصل کاٹی گئی تو چکور واپس آیا۔ 10 دن تک چکور کھیت میں رہا۔ اس کے بعد جب فصل کاٹی گئی تو چکور نے واپس آنے کا ارادہ کیا، تو اس نے اپنے گھر میں جب وہ واپس جنگل میں پہنچا تو اس نے گھر میں خرگوش کو پایا۔ اسے بہت غصہ آیا اور چلا کر کہا، یعنی اس نے کیا کہا، اب جب اس کو نیند آ گئی اگلی شام ہونے تک اس گھر کا کوئی مکین نہیں آیا، یعنی دوسرے دن بھی اس گھونسلے میں کوئی نہیں آیا۔ اسے یہ گھر بہت پسند آیا، یعنی خرگوش کو یہ گھر پسند آیا، اس لیے اس نے اس کھوکھلے کو اپنا مستقل گھر بنانے کا ارادہ کیا۔ یعنی اس نے سوچا چلو اب اس میں کوئی واپس نہیں آیا، میں اسی میں رہا کروں گا۔ اور 10 دن کے بعد جب فصل کاٹی گئی تو چکور واپس آیا، یعنی 10 دنوں کے بعد یہ واپس آ گیا تو اس نے اپنے گھر میں کسی خرگوش کو پایا۔ اسے بہت غصہ آیا، چلا کر کہا، ارے یہ میرے گھر میں کون گھس گیا ہے، یعنی اس میں کون داخل ہوا ہے، باہر آ جاؤ، تم یہاں کیا کر رہے ہو۔ یعنی اس نے اس کو ڈانٹتے ہوئے کہا کہ آپ باہر آ جاؤ، تم نے میرے گھر میں قبضہ کیوں کیا، یہ میرا گھر ہے۔ جب یہ بات ہوئی خرگوش نے جواب دیا، تمہارا گھر، میں تو پچھلے 10 دنوں سے یہاں رہ رہا ہوں، یعنی مجھے یہاں 10 دن ہو گئے ہیں، یہ تمہارا گھر کیسے ہوا؟ اگر میں کچھ دنوں کے لیے باہر گیا تھا تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ تم میرے گھر پر قبضہ جماؤ، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ یعنی اس نے چکور نے کہا کہ اگر میں کچھ دنوں کے لیے باہر نکلا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس میں داخل ہو جائیں گے، قبضہ کریں گے، یہاں سے نکل جاؤ۔ میرے دوست غصہ تھوکو، خرگوش نے کہا، جنگل کے قانون کے مطابق کوئی قدرتی پناہ گاہ اسی وقت تک اس جانور کی ملکیت ہوتی ہے جب تک وہ وہاں رہتا ہے، یعنی اس کا مالک وہی تک ہے جب تک وہ اس میں رہے گا، اسی کی ملکیت ہے، جب نکلا وہ گھر اس کا نہیں رہتا۔ خرگوش کی اس دلیل کا چکور کے پاس کوئی جواب نہ تھا، اس لیے اس نے نرم پڑتے ہوئے کہا، چلو ہم کسی دانا، خدا ترس اور انصاف پسند جانور سے اس کا فیصلہ کرا لیتے ہیں۔ درخت کے پیچھے ایک جنگلی بلی تھی، اس نے ان کا شکار کرنے کی ٹھان لی، یعنی اس نے ارادہ کیا کہ میں ان کا شکار کروں۔ تو اب ان دونوں نے فیصلہ کرنے کے لیے اسی کو چنا کہ اسی سے اپنا فیصلہ کرائیں۔ انشاءاللہ کل باقی پڑھیں گے۔